لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يفر منعه الجمود ولا يبديه العطاء والجود، إذ كل معط منتقص سواه وكل مانع مذموم ما خلا، وهو المنان بفوائد النعم وعوائد مزيد والقسم، ما اختلف عليه دحر فيختلف منه الحال، ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، لا سيما مولانا ومولى الكونين أبي الحسن والحسين أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليهما السلام. روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمهم فدا، والعن الدائم على أعدائهم إلى قيام يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. سب سے پہلے تو کل جو ہم نے زیارت کی آر سی گراؤنڈ میں، جن خواتین اور بچوں نے اس پورے سفر اہل بیت اطہار علیہ السلام کو جو ترتیب دیا، انشاءاللہ آپ لوگوں نے جنہوں نے زیارت کی ہے انہوں نے دیکھا ہوگا، اور انشاءاللہ آپ لوگ باقی افراد دیکھیے گا تاکہ ان سب کی حوصلہ افزائی ہو. اور یہ بچے کہ جن بچوں نے ان کاموں میں حصہ لیا، آپ یہ سمجھ لیں کہ ان کے لیے کربلا ہمیشہ کے لیے انشاءاللہ انشورڈ ہو گئی. اور یہ محفل مجلس امام بارگاہ ہیں، ان مجالس میں جو والنٹیئرز جوان بچے والنٹیئرز خدمت دیتے ہیں، سروس دیتے ہیں، یہ ایک بہترین سرمایہ ہے، ایک بہترین خدمت ہے، بلکہ یوں کہوں کہ بچوں کے لیے یہ در حقیقت ان کی ولایت اور امامت اور عزاداری انشورڈ ہو جاتی ہے. تو یہ ایک خوش قسمتی ہے ان والدین کی کہ جن کے بچے یہاں آتے ہیں، اور اس انداز سے والدین کے لیے بھی اور اپنے لیے بھی باعث اتصال ہے اہل بیت اطہار علیہ السلام سے. ہماری گفتگو تسلیم اور تعظیم کے ذیل میں یہ آج آخری گفتگو، اور اگر ہم آج کی گفتگو تسلیم اور تعظیم کے اعتبار سے، ہماری یہ آج کی گفتگو تسلیم اور تعظیم خاندان آل محمد کے سامنے، اگر ان کا ذکر نہ کیا جائے تو نہ تسلیم کا حق ادا کیا نہ تعظیم کا حق ادا کیا. اور وہ شخصیت ہے حضرت ابو الفضل عباس علیہ الصلاۃ والسلام. وہ قمر بنی ہاشم کہ جو سلطان وفا تسلیم کے کمال اور معراج پر، اور جنہوں نے اپنے آبا و اجداد سے خاندان آل محمد کی تعظیم لی، حضرت
ابو الفضل عباس علیہ الصلوۃ والسلام کی توجہ فرمائیں کہ ہم جس طرح حضرت ابو الفضل عباس علیہ السلام کی تربیت ان کی والدہ اور ان کے گھر والوں نے، ان کے والد نے جس انداز سے حضرت ابو الفضل عباس علیہ السلام کو وہ تربیت دی کہ خاندان آل محمد کے سامنے انسان بے عنوان خادم، بے عنوان نوکر، بے عنوان خدمت گزار، توجہ کریں، حضرت ابو الفضل عباس علیہ السلام وہ کیا چیز ہے جو حضرت ابو الفضل عباس علیہ السلام کو حضرت ابو الفضل عباس علیہ السلام بنانے والی ہے؟ محمد حنفیہ یہ بھی فرزند امیر المومنین ہیں، اس کے علاوہ امیر المومنین کے اور فرزند، لیکن جو مقام شامخ، جو اعلیٰ ترین مقام حضرت ابو الفضل عباس علیہ السلام حاصل کر رہے ہیں، انسان ملاحظہ فرمائیں کیا چیز ہے، کیا ان کی شجاعت، کیا ان کی بہادری؟ یہ شجاعت اور بہادری ایک وجہ ہے، ایک سبب ہے، انشاءاللہ آپ کی خدمت میں یہ عرض کروں گا کہ بہادری اور شجاعت کس طرح وجہ اور سبب بن رہی ہے کہ حضرت ابو الفضل عباس علیہ السلام کہ کائنات، توجہ کریں، کسی نے صاحب غدیر علامہ امینی سے ایک ٹیکنیکل سوال کیا، دیکھیں ہمارے بچے اور جوان، میں نے پہلے بھی آپ کی خدمت میں عرض کیا، یہ لاجک، یہ فلسفہ اپنی ناقص عقل کو استعمال کرنے سے پرہیز کرے، اور یہی ناقص عقل کا استعمال، یہ ناقص شعور کا استعمال انسان کو ہدایت سے روک دیتا ہے۔ اب یہ سوال بڑا ٹیکنیکل سوال ہے، لیکن سوال میں ہی گمراہی ہے، سوال میں ہی ضلالت اور گمراہی ہے کہ کسی نے علامہ امینی صاحب غدیر سے سوال کیا کہ حضرت عباس نہ حجت خدا، نہ ولی خدا، نہ نبی ہے، نہ امام ہے، تو ان کی اطاعت کیوں واجب ہے، ان کا احترام کیوں ضروری ہے؟ اگر ان کا اگر احترام نہ کریں تو کیا ہے؟ صاحب غدیر علامہ امینی جنہوں نے اپنی ساری زندگی تحفظ ولایت امیر المومنین میں گزاری، 13 volumes پر کتاب الغدیر تحریر فرمائی، جو ان کی 20 سے 24 سال کی زحمتیں تھیں، وہ فرماتے ہیں کہ یہ میرے جوتے حضرت عباس کا خادم، اس خادم کے جوتے کا فیتا، اگر کوئی حضرت عباس کے خادم کے جوتے کے فیتے کے فیتے کا اگر احترام نہیں کرتا تو وہ قابل جہنم ہے۔ حضرت عباس کا خادم، حضرت عباس کا خادم، یہ حضرت ابو الفضل عباس علیہ السلام، کہ حضرت ابو الفضل عباس علیہ السلام اس اعلیٰ مقام پر پہنچے کہ امام معصوم سند دے رہے ہیں، امام معصوم سند دے رہے ہیں کہ جب حضرت ابو الفضل عباس علیہ السلام کا وہ مقام اور منزلت کو شہداء دیکھیں گے، وہ شہداء جو احد کے شہداء ہیں، بدر کے شہداء ہیں، خندق کے شہداء ہیں، جب مقام ابو الفضل عباس علیہ السلام کو دیکھیں گے تو رشک کریں گے، وہ اعلیٰ مقام ابو الفضل عباس علیہ السلام جب دیکھیں گے تو رشک کریں گے، افسوس کریں گے اور غبطہ کریں گے اس مقام شامخ کو دیکھ کر حضرت ابو الفضل عباس علیہ السلام کے، کہ معصوم ارشاد فرماتے ہیں کہ خداوند متعال یہ جو قربانی دی ہے حضرت ابو الفضل عباس علیہ السلام کی، یہ قربانی خدا ان دو بازوؤں کے بدلے حضرت ابو الفضل عباس علیہ السلام کو دو پر عطا کرے گا جن سے پرواز کرتے ہوئے وہ بہشت میں تشریف لے جائیں گے۔
وہ حضرت ابو الفضل عباس علیہ السلام کہ اگرچہ یہ مصائب کی روایت ہے مصائب کی روایت ہے لیکن مقام منزلت حضرت ابو الفضل عباس علیہ السلام کو انسان ملاحظہ فرمائے کہ قیامت کا میدان ہے قیامت کا میدان ہے اگرچہ مصائب کی روایت ہے لیکن مقام اور منزلت حضرت ابو الفضل عباس علیہ السلام انسان ملاحظہ کرے کیا چیز ہے جو حضرت ابو الفضل عباس علیہ السلام کو اس اعلیٰ مقام پر پہنچا رہی ہے وہ کون سی چیز ہے وہ آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں بچوں جوانوں کی خدمت میں لیکن مقام ذرا دیکھیے قیامت کا میدان ہے قیامت کا میدان ہے ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امیر المومنین سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں اے علی جا کے میری بیٹی سے سوال کرو کہ میری امت کی شفاعت کے لیے کیا لے کر آئی ہیں حضرت امیر بنت رسول کی خدمت میں تشریف لاتے ہیں اور اپنے بابا کا پیغام پہنچاتے ہیں تو اس وقت بنت رسول یہ فرماتی ہے ہاتھوں کو آگے کرتے ہوئے کہ میں اپنے بیٹے عباس کے دو بازو لے کر آئی ہوں اور یہ دو بازو کافی ہے رسول کی امت کی شفاعت کے لیے مقام ابو الفضل عباس علیہ السلام آخر کیا چیز ہے کیا چیز ہے جو حضرت عباس کو حضرت عباس وہ اعلیٰ مقام تک پہنچانے والی ان کی شجاعت ان کی بہادری وہ بڑے بڑے شجاعت گزرے بڑے بڑے بہادر گزرے لیکن انسان تصور کرے توجہ کرے میں ایک سوال آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں دیکھیں حضرت عباس علیہ السلام اس دنیا میں کیوں آئے حضرت عباس خصوصی طور پر امیر المومنین نے حضرت عباس کے ولادت کے لیے خصوصی اقدام کیا اپنے بھائی حضرت عقیل کے پاس گئے یہ در حقیقت اہتمام بتا رہے ہیں ورنہ حضرت امیر کے لیے امیر المومنین کے لیے کوئی چیز مخفی نہیں ہے کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے لیکن جو ایک دنیا کا دستور ہے کہا کہ بھائی مجھے ایک ایسے قبیلے کی نشاندہی کرو میں شادی کرنا چاہتا ہوں بنت رسول کی شہادت کے بعد کہ جو عرب میں سب سے بہادر سب سے شجاع خاندان ہو جہاں سے مجھے میرا فرزند ملے اور نام امیر المومنین نے جو انتخاب کیا عباس کہ عباس کے معنی ہے غضبناک شیر یہ نام اسم بے مسمہ ہے یہ اسم بے مسمہ اس کو کہتے ہیں کہ مثال کے طور پر ایک شخص کا نام کریم رکھ دیں اور خود کریم نہ ہو تو نام تو کریم ہے لیکن خود کریم نہیں ہے لیکن اگر کوئی کریم انسان کا نام کریم رکھ دیا جائے تو اس کو کہا جاتا ہے اسم بے مسمہ یعنی اس کا نام اس کی ذات کے ساتھ میچ کرتا ہے امیر المومنین نے اپنے فرزند کی بہادری کو ملاحظہ کرتے ہوئے مد نظر رکھتے ہوئے نام عباس رکھا کہ عباس کا مطلب ہے غضبناک شیر وہ حضرت ابو الفضل عباس علیہ السلام توجہ کریں کہ حضرت ابو الفضل عباس علیہ السلام دنیا میں کیوں آئے حضرت امیر 34-35 سال پہلے بندوبست کر رہے ہیں کربلا کے لیے ایک بہادر شخص کا کہ جو خاندان اہل بیت اور بالخصوص سید الشہداء کا محافظ ہو توجہ کیجئے گا ایک سوال ہے مجھے امیر المومنین کی یہ حکمت سمجھ میں نہیں آ رہی ہے کہ امیر المومنین ایک بہادر ہستی کی تلاش میں اپنے بھائی کے وسیلے سے ایک بہادر خاندان کا انتخاب کرتے ہیں تاکہ ان کو حضرت عباس جیسا بیٹا اور فرزند حاصل ہو یا امیر المومنین آپ اس طریقے سے اہتمام کر رہے ہیں اپنے فرزند بہادر فرزند کی بہادری کو لیے اب میں سوال کرتا ہوں کیا امیر المومنین جن کو
جن کو یہ تو معلوم ہے کربلا ہونے والی ہے، کربلا کے واقعات سے آگاہ ہے، کیا امیر المومنین کو نہیں معلوم کہ حضرت عباس تو جنگ نہیں کریں گے، حضرت عباس کو اذن جہاد نہیں ملے گا؟ اب یہاں پر فلسفہ سمجھ میں نہیں آیا، وجہ سمجھ میں نہیں آئی، بھائی اگر جہاد کرنا ہے، اگر کربلا کے میدان کو الٹ دینا ہے، اگر دشمنان آل محمد کو فنا کر دینا ہے تو اذن جہاد ملنا چاہیے تھا، تو اس وقت حضرت علی کی یہ محنت ہمیں سمجھ میں آتی کہ حضرت علی یہ جو محنت کر رہے ہیں، حضرت علی جو اپنے بہادر فرزند کو کی تلاش میں جناب ام البنین سے ازدواج کر رہے ہیں، توجہ کریں، یہاں حضرت امیر کا یہ اقدام، حضرت امیر کا یہ اقدام اور وہاں سید الشہداء کا وہ اقدام کہ اذن جہاد نہیں ملا، تو نعوذ باللہ من ذالک، کیا حضرت امیر اور سید الشہداء میں کوئی کنیکشن نہیں، کوئی رابطہ نہیں، کوئی انٹریکشن نہیں، اختلاف ہے؟ وہاں حضرت امیر میدان کربلا کے لیے ایک شجاع کی تلاش میں ہے، وہاں سید الشہداء اذن جہاد نہیں دے رہے، تو یہ بات سمجھ میں نہیں آئی؟ جی نہیں، توجہ کریں، حضرت امیر کیا سمجھانا چاہتے ہیں، انسان کا کمال اس کے بازو کا زور نہیں ہے، انسان کا کمال اس کی شجاعت نہیں ہے، انسان کا کمال یہ ہے کہ جتنا بہادر اتنا حجت خدا کے سامنے کتنا تسلیم ہے، حجت خدا کے سامنے اس کی تعظیم کا کیا معیار ہے، اس کی تعظیم کی کیا حد ہے، انسان کا کمال اس کی شجاعت نہیں ہے، انسان کا کمال اس کی تسلیم ہے۔ اگر حضرت عباس شجاع نہ ہوتے تو تسلیم کیا، ہر کمزور انسان ضعیف انسان شکر کرے گا کہ مجھے جنگ کرنے کی اجازت نہیں ملی، کمال شجاعت، دیکھیں توجہ کریں، جو انسان جس کا ماہر ہوتا ہے اگر اس کو وہ خدمت نہ دی جائے، اس سے اس کو روک لیا جائے اور وہ مقام تسلیم میں کمال پر نظر آئے، یہ اس کا کمال ہے، یہ اس کا کمال ہے۔ اور حضرت ابو الفضل عباس علیہ السلام جو تعظیم اور تسلیم، یہ دونوں آپ کی خدمت میں نے کئی مرتبہ عرض کیا کہ دونوں ایک دوسرے سے کنیکٹڈ ہے، کہ جب صاحب فضیلت کی انسان تعظیم کرتا ہے، کمال احترام کرتا ہے، تو اس کے سامنے سر تسلیم خم ہوتا ہے۔ حضرت ابو الفضل عباس علیہ السلام، یہ ان کی والدہ گرامی کی وہ تربیت کہ جب حضرت جناب ام البنین، بلکہ یوں کہوں جناب ام البنین کی والدہ گرامی اور والد محترم جناب حزام، یہ والدین کی وہ تربیت ہے اپنی بیٹی جناب ام البنین کی، کہ کیا تربیت دے رہے ہیں کہ جب حضرت عقیل رشتہ لے کر آئے امیر المومنین کی، اپنے بچوں کو خادم اہل بیت بنائیں، اپنے بچوں کو نوکر اہل بیت بنائیں۔ اب ایک لفظ ہے جو شاید اس ممبر کی شان کے مطابق نہ ہو، لیکن چونکہ وہ لفظ خالی لفظ استعمال کیا جائے تو وہ شاید ممبر کے خلاف ہو، لیکن جب اس لفظ کو اہل بیت سے منسوب کر دیا جائے تو وہ لفظ کمال پر پہنچ جائے گا، لہذا میں اجازت لیتے ہوئے وہ لفظ کہہ رہا ہوں۔ کہ بعض لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ اہل بیت کا کتا، لفظ کتا نامناسب ہے، لیکن جب اہل بیت کا کتا ہو جائے تو وہ پاک و پاکیزہ بن جاتا ہے، وہ کمال بن جاتا ہے، توجہ کریں، یہ
اہل بیت اطہار علیہ السلام کی بارگاہ میں جتنا آپ کی خدمت میں پہلے بھی عرض کیا، اہل بیت کی بارگاہ میں انسان جتنا ذلیل اور خاضع اور حقیر ہوگا خدا اس کے مرتبے کو اتنا ہی بلند کرے گا۔ آغا وحید خراسانی وہ یہ فرماتے ہیں، توجہ کریں، ایک مرجع جب ایک بات کہے تو تمام روایتوں اور آیات قرآنی کو سامنے رکھتے ہوئے وہ یہ بات کر رہا ہوتا ہے، وہ جانتا ہے جو میں بات کر رہا ہوں روایات کی روشنی میں ہے، احادیث کی روشنی میں ہے۔ وہ یہ فرماتے ہیں کہ میں اپنے آپ کو اہل بیت کا کتا کہوں، اس کے لیے میں خدا کی بارگاہ میں استغفار کرتا ہوں، کیونکہ جو کتا ہوتا ہے وہ با وفا جانور ہوتا ہے۔ میں کہاں اور کتا کہاں، وہ کتے کی وفا ہے، وہ کتے کی وفا ہے، میں اس کتے کی وفا کی حد تک نہیں کہ خاندان اہل بیت کا وفادار جانور بن سکوں۔ حضرت خواجہ نصیر الدین طوسی، حضرت خواجہ نصیر الدین طوسی وہ بزرگ عالم تشیع جن کی قبر مطہر کاظمین میں خواتین کی جانب حضرت خواجہ نصیر الدین طوسی کی قبر ہے، فرماتے ہیں، وصیت کرتے ہیں، توجہ کیجیے گا، انسان کا کمال کس میں ہے؟ انسان کا کمال یقینی طور پر علم معرفت، جب علم اور معرفت ہو تو ہی انسان اس کمال تک پہنچتا ہے، لیکن خالی علم خالی معرفت انسان کو کمال تک نہیں پہنچاتا ہے۔ وہ خواجہ نصیر الدین طوسی جو مذہب تشیع کے خدمت گزار، اس اہل بیت کی معرفت کو حاصل کرنے کے بعد وصیت لکھتے ہیں۔ کیا وصیت لکھتے ہیں؟ کہ میری قبر پر اس قرآن کی اس آیت کو لکھا جائے، قلبهن بالوسید، کہ یہ در حقیقت یہ قرآن کی آیت جہاں پر اصحاب کہف کے کتے کے بارے میں، حضرت یہ اصحاب کہف کے کتے کے بارے میں قرآن کی آیت کہ اصحاب کہف کا کتا درے غار پر اصحاب کہف کا کتا ہاتھ پھیلائے ہوئے لیٹا ہوا ہے۔ یہ قرآن کی آیت حضرت خواجہ نصیر الدین طوسی فرماتے ہیں، میری قبر کے سامنے میرے ساتویں اور نوے امام کی قبر ہے، مجھے میری قبر پر یہ الفاظ لکھا جائے کہ ان کا کتا ان کے سامنے ہاتھ پھیلائے ہوئے۔ وہ خواجہ نصیر الدین طوسی، قلبهم زراع بالوسید، کہ ان کا کتا ہاتھوں کو پھیلائے ہوئے۔ یہ خواجہ نصیر الدین طوسی وصیت کر رہے ہیں، یہ انسان کا کمال ہے، جتنا خاندان اہل بیت کے سامنے خاضع اور خاشع ہوگا خدا وہ مقام عطا کرے گا۔ جناب ام البنین جب حضرت عقیل رشتہ لے کر آئے، ایک مرتبہ جناب ام البنین کی والدہ محترمہ، والدہ گرامی جناب ام البنین کے بال بنا رہی ہیں، جناب ام البنین نے اپنی والدہ کو یہ کہا کہ مادر گرامی، میں نے آج بڑا عجیب خواب دیکھا۔ مادر گرامی، میں نے دیکھا کہ رات کی تاریکی ہے، آسمان صاف ہے، چاند چمک رہا ہے، ستارے چمک رہے ہیں، میں قدرت الہی اور توحید الہی میں تصور کر رہی تھی اور سوچ رہی تھی خدا کی قدرت کو۔ ایک مرتبہ میں نے محسوس کیا کہ آسمان کا چاند میری گود میں آ گیا، قمر بنی ہاشم، آسمان کا چاند میری گود میں آیا اور اس کے ساتھ تین ستارے میرے گود میں آئے۔
حضرت ام البنین کے چار فرزند تھے، ایک کا نام حضرت ابو الفضل عباس علیہ الصلوۃ والسلام، ایک کا نام جعفر، ایک کا نام عثمان اور ایک کا نام عبداللہ. یہ عثمان، یہ امیر المومنین نے یہ جواب دے کر بتا دیا کہ بعض لوگ جو حضرت امیر المومنین سے غلط تشبیہات دیتے ہیں، حضرت امیر المومنین نے یہ جملہ کہہ کر بتا دیا کہ یہ میں نے اپنے فرزند کا نام عثمان رکھا، یہ میرے بھائی جو رسول کے صحابی تھے، حضرت عثمان بن مزعون جو رسول کے زمانے میں ہی رحلت فرما گئے تھے، یہ وہ دوسرے عثمان نہیں تھے بلکہ در حقیقت وہ رسول کے صحابی جس کو حضرت امیر اپنا بھائی کہہ رہے ہیں، ان کی عظمت کو ملاحظہ کرتے ہوئے، ان سے محبت کا اظہار کرتے ہوئے امیر المومنین فرماتے ہیں میں نے اس عثمان کے نام پر اپنے بیٹے کا نام رکھا ہے. بس آپ نے ملاحظہ فرمایا، امیر المومنین نے وہ جواب دے دیا جو بعض لوگ آج بھی سوال کرتے ہیں کہ حضرت علی کی بیٹوں کا نام یہ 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 کیوں ہیں، بتا دیا. اب توجہ کریں، جناب ام البنین فرماتی ہیں کہ ایک مرتبہ میں خواب دیکھ رہی ہوں، مجھے بشارت ہوئی کہ تمہیں کائنات کا سید اور سردار شوہر ملے گا. ایک مرتبہ میں اٹھی، والدہ گرامی سے دریافت کیا، والدہ گرامی نے کہا کہ اگر یہ خواب سچ ہے تو تمہاری شادی کائنات کے سردار سے ہوگی. ایک مرتبہ بس ماں بیٹی کی گفتگو چل رہی ہے، جناب حزام یعنی جناب ام البنین کے والد تشریف لائے مسکراتے ہوئے اور کہا کہ جناب عقیل آئے ہیں، جناب عقیل آئے ہیں، اور جناب عقیل اپنے بھائی علی ابن ابی طالب کا رشتہ اپنی بیٹی جناب ام البنین کا لے کر آئے ہیں. اب توجہ کریں، کیسا خاندان ہے، نہیں کہا اس سے زیادہ فخر ہمارے لیے کیا ہے، اس سے زیادہ افتخار ہمارا کس بات پر ہے. جناب حزام نے یہ کہا، بیٹا اگر تم اپنے آپ میں صلاحیت رکھتے ہو کہ خدمت مولا کائنات کو اگر کر سکتی ہو تو ہاں کہنا. نہیں کہا کہ قبول کر لو، اتنا خوبصورت رشتہ، اتنا بڑا رشتہ، اتنا بہترین رشتہ، کہا نہیں، تم آیا اپنے آپ میں یہ صلاحیت رکھتی ہو کہ امیر المومنین، آپ میرا وہ واقعہ یاد رکھیے گا، کون سا؟ علامہ مجلسی والا، علامہ مجلسی کبیر والا، کہ خاندان اہل بیت کیا ہے، خاندان اہل بیت کیا ہے، خاندان اہل بیت کہ علامہ مجلسی نے کیا کہا تھا، علامہ مجلسی نے جب زمانے کے امام نے کہا تھا کہ آؤ میرے قریب آؤ، تو علامہ مجلسی نے کہا تھا مجھے خوف ہے کہیں ایسا نہ ہو ترک ادب کی وجہ سے کافر ہو جاؤں. یہ خاندان اہل بیت. لہذا جناب حزام جانتے ہیں امیر المومنین کی خدمت کا مطلب یہ ہے کہ ساری زندگی اپنی ذات کو فنا کر دینا ہے، اپنی ذات کو قربان کر دینا ہے ذات وجود امیر المومنین اور ان کے بچوں کے لیے، ان کے گھر والوں کے لیے. لہذا جناب حزام نے مشکل ٹاسک دیا، آسان ٹاسک نہیں تھا جناب ام البنین کے لیے، لیکن یہ باپ کی تربیت، یہ باپ کی تربیت ہے، اور وہاں والدہ گرامی کی تربیت کہ ایک مرتبہ جناب ام البنین کی والدہ گرامی کہتی ہے اے حزام واللہ خدا کی قسم میں نے اپنی بیٹی کی یہ تربیت کی ہے کہ وہ علی اور آل علی کی بہترین خدمت گزار ہوں گی. اور تاریخ نے بیان کیا، تاریخ نے بیان کیا کہ جب جناب ام البنین گھر میں تشریف لائیں، سب سے پہلا کام یہ کیا، جناب ام البنین کا نام تھا فاطمہ، فاطمہ نام تھا.
یہ مقام ذرا دیکھیے جناب ام البنین کا کہ فرماتی ہے اے یا امیر المومنین، سب سے پہلے آپ میرے نام کو تبدیل کر دیجئے، اس لیے کہ یہ لفظ فاطمہ حسن حسین کی والدہ گرامی کا نام ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ مجھے فاطمہ کہہ کر پکارے اور حسن حسین کو ان کی ماں یاد آ جائے۔ دنیا میں کہاں ایسی مثالیں ہیں؟ اور دوسری مثال، ادب کی دوسری مثال، جب بشیر کربلا کے کاروان جب لوٹا ہوا کاروان مدینے پہنچا، جناب بشیر کو بلایا گیا، جاؤ بشیر مدینے والوں کو خبر دو ہماری آمد کی۔ تو ایک مرتبہ جب جناب بشیر مدینے میں داخل ہوئے مرثیہ پڑھتے ہوئے، تو ایک مرتبہ جناب ام البنین سے ملاقات ہوئی، جناب ام البنین نے یہ کہا کہ اے بشیر بتاؤ، میرے حسین کی خبر دو، میرے حسین کی خبر دو۔ بشیر کو پتہ چلا حضرت ابو الفضل عباس علیہ السلام کے والدہ گرامی ہیں، تو ایک مرتبہ حضرت عباس کی شہادت کی خبر دی، ام البنین نے کہا مجھے میرے حسین کی خبر دو۔ ایک ایک چار فرزند کی، آپ تصور کریں، چار وہ جوان بیٹے جناب ام البنین کے، لیکن ہر خبر پر یہ کہہ رہی ہیں مجھے میرے حسین کی خبر دو۔ اور جب مولا حسین کی شہادت کی خبر دی تو کہا اے بشیر تم نے میری جگر کی رگوں کو پارا پارا کر دیا، اے بشیر یہ میری اولاد اور اس قبہ خضرا کے نیچے جتنی بھی مخلوقات عالم ہے یہ سب کے سب فدائے حسین ہو، یہ سب کے سب فدائے حسین ہو۔ میرا بیٹا کیا ہے، میرے بیٹے کیا ہے، ادب دیکھیں۔ ساری زندگی مولا ابو الفضل عباس علیہ السلام، ساری زندگی بھائی نہیں کا، یہ جناب ام البنین کی تربیت تھی، بھائی نہ کہنا، اپنے والد کو اب نہ کہنا، سید کہنا، مولا کہنا۔ تبھی وہ مشہور و معروف خطبہ جو حضرت ابو الفضل عباس علیہ السلام نے جو کعبہ معظمہ کی چھت پر ارشاد فرمایا، اس میں حضرت ابو الفضل عباس علیہ السلام نے کیا کہا تھا، کہا تھا نہیں کہا میرا باپ، جب انسان افتخار کرتا ہے فطرس کہ جب گہوارہ ہے سید الشہداء سے شفا لی، تو کیا کہا تھے فطرس نے، فطرس یہ افتخار ہے، ہم سب کا افتخار کیا ہے، ہم سب کا افتخار نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، یہ ہماری عبادتیں باعث افتخار ہیں۔ میں کہتا ہوں ہماری عبادت کو سامنے رکھیں، ہمارے اور آپ کی عبادت کا میزان کون ہے، کس کی عبادت کو دیکھ کر میرے اور آپ کی عبادت کو دیکھا جائے گا۔ انسان اگر یہ سوچ لے تو اپنی عبادتوں کو حقیر سمجھے گا، اپنی عبادتوں کو کم سمجھے گا، اس لیے کہ میرے اور آپ کی عبادت کا میزان امیر المومنین ہیں۔ اب امیر المومن کی عبادت کے سامنے میری عبادت کیا ہے، امیر المومن کی عبادت کے سامنے ہماری عبادت کیا ہے، وہ امیر المومنین جو یہ میزان ہے۔ اب مجھے بتائیے میرا اور آپ کا افتخار کیا ہے، میرا اور آپ کا افتخار یہ ہے کہ ہم محمد اور آل محمد کی محبت اور ولایت پر ہیں۔روز جب آزاد ہوا، جب پر حاصل ہوئے تو کیا کہتا ہوا، پرواز کر رہا تھا، من مثلی، کیوں، اس لیے کہ جب انسان آل محمد سے اپنے آپ کو نسبت دیتا ہے تو یہ اس کا کمال ہے، لیکن یہ کمال ہے حضرت ابو الفضل عباس علیہ السلام ہے کہ باوجود اس کے کہ پدر گرامی ہیں، لیکن کمال اس چیز میں سمجھتے ہیں کہ میں علی اور آل علی کا عبد ذلیل ہوں۔ کیا فرمایا، خانہ کعبہ کی چھت پر خطبہ دے رہے ہیں،
اور عجیب جملہ کہا، نہیں کہا کہ میرا باپ یہاں پر پیدا ہوا، بلکہ فرماتے ہیں حضرت ابو الفضل عباس علیہ السلام کہ یہ خانہ خدا، یہ چار دیواری میں ان کے والد، نہیں کہ میرے والد، کمال ادب ذرا دیکھیے، کمال ادب دیکھیے، آقا سرکار موجود ہے، آقا سرکار موجود ہیں، اور پھر اپنی طرف نسبت دیں، اپنا والد نہیں کہا بلکہ کہا ان کے والد کی ولادت نے یہ چار دیواری جو کل تک چار دیواری تھی، ولادت ان کے والد کی آمد سے، ان کی ولادت کی وجہ سے یہ چار دیواری مسلمانوں کا قبلہ بن گیا۔ یہ کمال ادب ہے، کمال ادب۔ ساری زندگی، ایک دن کی بات نہیں ہے، دو دن کی بات نہیں ہے، چند گھنٹوں کی بات نہیں ہے، ساری زندگی دیکھیں، حضرت ابو الفضل عباس علیہ السلام چھوٹے تھے، بچپنا ہوتا ہے، چھوٹا بچہ ہوتا ہے، چھوٹا بچہ ہوتا ہے، جب چھوٹا بچہ ہوتا ہے تو وہ آہستہ آہستہ بڑھتا ہے، پھر بڑے بھائی کی عظمت اور بڑے بھائی کی قدر جانتا ہے۔ لیکن یہ ہم اپنے خاندان، اپنے عام خاندان سے خاندان اہل بیت کا مقایسہ نہ کریں۔ حضرت ابو الفضل عباس علیہ السلام ساری زندگی کبھی بھی سید الشہداء کے سامنے زمین پر نہیں بیٹھے، سید الشہداء کے سامنے نہیں بیٹھے، بلکہ ہمیشہ سید الشہداء کے سامنے غلاموں کی طرح کھڑے رہے۔ یہ ادب ہے، کہاں سے آیا یہ ادب؟ اور یہ ادب ہے، یہ احترام ہے کہ کبھی نہیں بیٹھے۔ حتیٰ روایت کا جملہ ہے، روایت کا جملہ ہے کہ کبھی زندگی میں بھائی نہیں کہا، کبھی زندگی میں بھائی نہیں کہا، آقا اور مولا کہا۔ مقام کیا مقام ہے حضرت ابو الفضل عباس علیہ السلام کا؟ دیکھیں ادب کو ذرا ملاحظہ کیجئے، ادب خاندان آل محمد کا جو ادب انسان کرے گا، انسان اتنا ہی مقام پائے گا۔ امیر المومنین، اب یہ سب مصائب کی روایت ہے لیکن انسان ملاحظہ فرمائیں، امیر المومنین کون ہے؟ امیر المومنین قیامت کا دن ہوگا، قیامت کا میدان ہوگا، اور روایات یہ بیان کرتی ہیں کہ امیر المومنین اپنے شیعوں کا حساب لیں گے۔ بعض روایتوں میں حاکم یوم الدین بھی آیا، اگر بإذن اللہ حاکم یوم الدین ہو تو کوئی غلوب نہیں ہے، کوئی غلوب نہیں ہے۔ وہ امیر المومنین، وہ امیر المومنین جو قسیم الجنت و النار ہے، وہ امیر المومنین جو قسیم الجنت و النار، وہ کیا فرماتے ہیں؟ اگرچہ مصائب کی روایت ہے لیکن مقام ابو الفضل عباس علیہ السلام کو ملاحظہ فرمائیے، اور وجہ مقام بھی ملاحظہ رہے۔ جو فضیلت ہے حضرت عباس علمدار کی، ابھی روایتیں ان کی عبادت نہیں بتا رہی ہے، ان کی توحید نہیں بتا رہی ہے، اگرچہ حضرت عباس کی توحید کی معراج، حضرت عباس کی عبادت کی معراج یقینی طور پر قابل تصور نہیں ہے، لیکن ان تمام چیزوں میں جو مقام ہے حضرت ابو الفضل عباس علیہ السلام جس چیز کے ذریعے سے بیان کیا جا رہا ہے، وہ احترام اور ادب اور تعظیم آل محمد ہے۔ ادب یہ وجہ فضیلت حضرت ابو الفضل عباس ہے، وہ توحید اپنے مقام پر، وہ مقام رسالت کی معرفت اپنے مقام پر، وہ عبادت ابو الفضل عباس علیہ السلام اپنے مقام پر، لیکن جو فضیلت کا نقطہ ہے اس کو ملاحظہ کریں۔ وہ مقام اور منزلت جو حضرت ابو الفضل عباس علیہ السلام کو حاصل ہو رہا ہے اس کا نقطہ انسان ملاحظہ فرمائے، اس کا نقطہ توحید نہیں ہے، اگرچہ توحید کے بعد رسالت اور ولایت کی
معرفت حاصل ہوتی ہے. ان تمام نکات کو مد نظر نہیں رکھا گیا. اب سنیے فرما دیکھیے 21 رمضان کو آپ کی شہادت ہوئی امیر المومنین کی. اب امام بستر شہادت پر ہے, حضرت ابو الفضل عباس علیہ السلام کو بلایا, وصیت بھی کر رہے ہیں خبر بھی دے رہے ہیں. کیا فرمایا حضرت ابو الفضل عباس علیہ السلام سے؟ کتنے سال کا سن ہوگا؟ 34 سے 35 سال. سن 61 ہجری میں آپ کی عمر مبارک تھی, 40 ہجری کی یہ خبر ہے, 40 ہجری میں آپ کی شہادت ہوئی, یعنی 15 سے 17 سال کے تقریباً لگ بھگ آپ کی عمر مبارک ہوگی. اپنے بیٹے کو بلایا, یعنی ابو الفضل عباس علیہ السلام کو. کون کہہ رہے ہیں؟ قسیم الجنت والنار امیر المومنین, حساب یوم القیامہ, جو شیعوں کے حساب لینے والے ہیں وہ امیر المومنین. حضرت ابو الفضل عباس علیہ السلام کو بلاتے ہیں, کہتے ہیں اے بیٹا عباس, کل قیامت کے دن خدا تمہاری وجہ سے میری آنکھوں کو نورانی فرمائے گا. قسیم الجنت والنار امیر المومنین, وہ امیر المومنین, اے عباس تمہارے ذریعے سے کل میں خدا کی بارگاہ میں سرخ رو ہوں گا. وہ امیر المومنین کب؟ جب تم مشرعے میں جاؤ گے, تمہارے ہاتھ میں چلو میں پانی ہوگا اور تم پانی نہیں پیو گے. اپنی لاجک کو سائڈ پر رکھیں. میں نے شاید ایک تقریر میں یہ اشارہ کیا تھا, اگر ہم کربلا کے میدان میں ہوتے تو ہم مولا عباس کو مشورہ دیتے, پانی پی لیجئے, ہاتھوں میں بازوں میں طاقت آئے گی, زور آئے گا, پانی بچوں تک پہنچ جائے گا. یہ ہماری اور آپ کی لاجک ہے, کیونکہ ہم دنیا کو دیکھتے ہیں. لیکن مولا عباس جو ہم کو درس دے رہے ہیں وہ پانی کا درس نہیں ہے, وہ تعظیم کا درس ہے. کیسے ممکن ہے حسین اور حسین کے بچے پیاسے ہو اور میں پانی پی لوں؟ تعظیم ذرا دیکھیے, تعظیم کی معراج ہے معراج. انسان ایک گھنٹے کا پیاسا ہو, دو گھنٹے کا پیاسا ہو, چند گھنٹوں کا پیاسا ہو, ہزاروں تعویلات کرتے ہیں, لیکن مقام تعظیم انسان پیاسا ہو 3 دن کا, چلو میں پانی ہو, چلو میں پانی ہو, اس کے باوجود ممکن نہیں ہے, ممکن نہیں ہے. کمال تعظیم ذرا دیکھیے, عظمت ابو الفضل عباس علیہ السلام دیکھیے. اور جہاں تک توحید کی بات ہے تو دیکھیے یہ کون ہے, یہ وہ مقام عصمت پر پہنچی ہوئی ہستی, مقام عصمت پر پہنچی ہوئی ابو الفضل عباس علیہ السلام کی ہستی, کہ بچپنا ہے حضرت ابو الفضل عباس علیہ السلام کا. کتنی عمر ہے؟ عمر کا اندازہ آپ خود لگا لیجئے. وہ عمر ہے جب باپ بیٹے کو پڑھا رہا ہوتا ہے, اور پڑھا بھی کیا رہا ہوتا ہے, گنتی سکھاتا ہے. ہم اپنے بچوں کو پہلے الف بے سکھاتے ہیں, 1 2 3 سکھاتے ہیں, عدد سکھاتے ہیں. بچے کی عمر ہوگی 1 سال, لگ بھگ 1 سال کا بچہ. ہمارا تو بوڑھا بھی معرفت کے اس مقام پر نہیں جہاں خاندان عصمت کے 9 مولود کا مقام ہے. امیر المومنین حضرت عباس علمدار کو لے کر بیٹھے ہوئے ہیں. اب 1 سال کی عمر ہوگی شاید. ایک مرتبہ حضرت امیر المومنین نے کہا, بیٹا کہو واحد, گنتی سکھا رہے ہیں, کہا بیٹا کہو واحد, کہو ایک. حضرت ابو الفضل عباس علیہ السلام نے کہا واحد. حضرت امین نے کہا, بیٹا 1 سال کا سینا ہے, بیٹا کہو اثنین, بیٹا کہو 2. حضرت عباس خاموش ہیں, حضرت عباس خاموش ہیں, کیوں ادا نہیں کر سکتے؟ سوال کیا, بیٹا عباس کیوں نہیں کہتے؟ کہا عباس کو شرم آتی ہے,
جس زبان سے توحید کا، خدا کی وحدانیت کا اقرار کیا، اس زبان سے دو کہہ کر شرک کروں۔ کمال معرفت کو ذرا دیکھیے، ایک سال کا سن، ایک سال کا سن۔ آپ دیکھیے واقعہ کربلا، میں اپنے بچوں اور جوانوں کو ایک بلینک چیک دے رہا ہوں، میرا تو بہت مختصر سا مطالعہ ہے، بہت مختصر سا مطالعہ ہے۔ دیکھیں تاریخ پڑھیں، اگر کسی کو کوئی نقطہ ملے تو ضرور آ کر مجھے خبر دیں۔ آپ تاریخ کربلا کو پڑھیے، حضرت عباس سید الشہداء جب مدینے سے چل رہے تھے، پانچ بزرگ ہستیوں نے آ کر اپنی محبت کا اظہار کیا، آیہ مودت کا اظہار کیا، قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودت فی القربہ، قرآن کہتا ہے آل محمد سے مودت کرو۔ پانچ بزرگ ہستیوں نے آ کر اپنی مودت کا اظہار کیا، جناب ام سلمہ، جناب عبداللہ بن جعفر طیار، جناب ابن عباس، جناب محمد حنفیہ اور جناب جابر ابن عبداللہ انصاری۔ یہ پانچ بزرگ ہستیاں رضوان اللہ تعالی علیہم، یہ وہ پانچ ہستیاں کہ جن سے قطعاً خدا راضی ہیں۔ توجہ کیجئے گا، یہ پانچ ہستیاں جناب ام سلمہ نے، جناب عبداللہ بن جعفر طیار نے، جناب محمد حنفیہ ابن عباس اور جابر ابن عبداللہ انصاری آئے مودت پہ عمل کر رہے ہیں۔ جب پتہ چلا سید الشہداء مدینہ چھوڑ کر جا رہے ہیں، محبت میں، مودت میں سید الشہداء کے پاس آئے، مشورہ دیا۔ دیکھیں مودت ہے، یہ عشق سید الشہداء ہے، عشق سید الشہداء ہے۔ آ کے مشورہ دیا، فرزند رسول آپ کی جان کو خطرہ ہے، آپ کی جان کو خطرہ ہے، آپ کی جان کو خوف ہے۔ اب جناب ام سلمہ مشورہ دے رہی ہیں بغض اور عناد کی بنا پر، نعوذ باللہ من ذالک، وہ محبت ہے، اپنے بیٹے سے محبت ہے۔ جابر ابن عبداللہ انصاری سات معصومین کے زمانے کو در کیے ہوئے، وہ جابر ابن عبداللہ انصاری آ کر محبت میں، مودت میں، عشق حسین میں آ کر کہتے ہیں بیٹا یبن رسول اللہ آپ نہ جائیے، آپ کی جان کو خوف ہے۔ یہ پانچ بزرگ ہستیاں۔ میں آپ سے سوال کرتا ہوں، میرا ناقص مطالعہ مجھے کہیں نہیں ملا، اگر آپ کو کہیں ملے تو ضرور مجھے بتائیے گا۔ مدینے سے لے کر دس محرم شہادت حضرت ابو الفضل عباس علیہ السلام تک، کوئی ایک مقام بتا دیں، کون ہے حضرت ابو الفضل عباس علیہ السلام جن کو حجت خدا، امام معصوم، ولی خدا، نافذ البصیرہ کا لقب دے۔ نافذ البصیرہ کس کو کہتے ہیں؟ نافذ البصیرہ جس کو دور اندیش کہتے ہیں، جن کی بصیرتیں دور دور تک ہیں، جس کو ہم آج کی زبان میں کہتے ہیں ویژن۔ ہمارا کیا ویژن؟ جس کو حجت خدا، ولی خدا، چھٹا امام، جن کو نافذ البصیرہ کہیں، ان کے ویژن کا لیول آپ سوچ سکتے ہیں۔ آپ مجھے ایک جملہ بتا دیں، مدینے سے لے کر دس محرم 61 ہجری شہادت حضرت ابو الفضل عباس علیہ السلام تک، ایک مقام دکھا دیں جہاں نافذ البصیرہ نے اپنی حجت کو، اپنے امام کو، اپنے ولی کو ایک مختصر سا مشورہ دیا ہو۔ یہ کمال معرفت ہے، یہ کمال معرفت ہے۔ حضرت سلمہ، جناب ام سلمہ، جناب جابر ابن عبداللہ انصاری، وہ محبت تو تھی، وہ عشق تو تھا، لیکن وہ کمال معرفت نہیں تھی کہ کن کو مشورہ دے رہے ہیں،
وہ کہ جو حجت خدا ہے، جو علم الہی سے متصل ہے، علم الہی سے متصل ہے۔ جابر کیا خطا کر رہے ہیں؟ اگرچہ میں نے کہا رضوان اللہ تعالیٰ علیہم ہیں، یہ وہ بزرگ ہستیاں ہیں جو یقینی طور پر خدا کی رضا اور خدا کے رضوان کا مورد ہے، لیکن خطا کر گئے، خطا کر گئے کہ حجت خدا کو مشورہ دے رہے ہیں، ولی خدا کو مشورہ دے رہے ہیں، لیکن حضرت ابو الفضل عباس علیہ السلام کا وہ کمال نہیں کہا۔ حضرت ابو الفضل عباس علیہ السلام نے کسی ایک مقام پر سید الشہداء سے نہیں کہا بھیا آقا مجھے مرنے کی اجازت دیجئے، میرے والد نے، آپ کے والد نے کربلا کے لیے مجھے مانگا تھا۔ وہ حضرت ابو الفضل عباس علیہ السلام جن کی شجاعت صفین کے میدان میں آپ لوگوں نے علماء سے سنا ہے، فقط ایک جملہ کہہ دوں، ابن شعثہ، ابن شعثہ جو ایک آدمی، ایک انسان، ایک شخص، 10,000 کے لشکر کے لیے ایک شخص کافی ہو، اس کا نام ابن شعثہ ہے۔ جب حاکم شام کے لشکر میں جب 15 سے 17 سال کی عمر مبارک جناب ابو الفضل عباس علیہ السلام کی جب حاکم شام جنگ صفین میں حملے کے لیے جاتے ہیں، تو امیر حاکم شام نے ابن شعثہ سے کہا جاؤ اس جوان کے مد مقابل۔ ابن شعثہ غرور سے کہتا ہے میں اس بچے کی جوان، اس جوان کے مد مقابل میں آؤں، میں ایک آدمی 10,000 کے لشکر کے لیے کافی ہوں، میرا ایک بیٹا کافی ہے۔ ابن شعثہ نے ایک بیٹے کو بھیجا، مولا ابو الفضل عباس علیہ السلام نے جہنم واصل کیا، دوسرے کو بیٹا بھیجا جہنم واصل کیا، 7 بیٹوں کو ایک ایک وار سے جہنم واصل کیا۔ آپ تصور کریں وہ ابن شعثہ جو 10,000 کے فوج کے لیے ایک بندہ کافی ہو، جب 7 بیٹوں کو اپنی آنکھوں کے سامنے تڑپتے ہوئے دیکھا ہو، تو اب اس کی طاقت، اب اس کی بہادری، اب اس کا جلال 10 نہیں 20,000 لشکر کے برابر ہو چکا ہوگا۔ جب وہ مولا ابو الفضل عباس علیہ السلام کے مد مقابل آیا، حضرت ابو الفضل عباس نے ایک وار کیا، جہنم واصل کر دیا۔ یہ حضرت ابو الفضل عباس علیہ السلام کی شجاعت جب 15 سال کی 17 سال کی عمر مبارک ہے۔ کربلا کا میدان یہ ہے حضرت ابو الفضل عباس علیہ السلام کو حضرت عباس بنانے والی حجت خدا کے سامنے تسلیم کہ وہ مقام کہ جمیع الشہداء، احد ہو، خیبر ہو، خندق ہو، بدر ہو، حنین ہو، جتنے شہداء ہیں، تمام شہداء جب مقام سید ابو الفضل عباس علیہ السلام کو دیکھیں گے، قیامت کے دن رشک کریں گے۔ اس لیے کہ عباس نے اپنے آپ کو فرزند زہرا پر قربان کر دیا۔ کیسی قربانی! اب ادب کی بات ہے تو ایک بات ذرا سن لیجیے، اگرچہ مصائب کے آخری کا جملہ ہے، پھر مصائب دو جملے آپ کی خدمت میں پڑھ لوں گا۔ یعنی مصیبت حضرت ابو الفضل عباس علیہ السلام جو مصائب ہے اس کا آخری جملہ، لیکن چونکہ ادب کی بات ہے تو ملاحظہ فرمائیے، ادب ذرا دیکھیے۔ لیکن انسان آسائش میں ہو، آرام میں ہو، سکون میں ہو، پیٹ بھرا ہوا ہو، زخمی نہ ہو، پریشانی میں مبتلا نہ ہو، تو انسان جس طرح بھی چاہے ادب کر لیتا ہے۔ کمال ادب کیا ہے؟ کمال ادب جب ابو الفضل عباس علیہ السلام جب ایک مرتبہ گھوڑے سے گرے، فرزند زہرا ایک مرتبہ سرحانے ابو الفضل عباس علیہ السلام پر تشریف لائے، عباس کے سر کو اپنی گود میں رکھا، ادب ذرا دیکھیے، ایک آنکھوں میں تیر ہے، ایک آنکھ میں خون جمع ہوا ہے، بازو کٹے ہوئے ہیں، جسم زخمی ہے۔ جیسے ہی محسوس کیا، حسین نے میرے سر کو اپنی گود میں رکھا، سر کو اٹھا کے زمین پر رکھ دیا۔
پھر ایک مرتبہ حسین نے مولا عباس کے سر کو گود میں رکھا، پھر مولا عباس نے زمین پر رکھ دیا. حسین نے کہا بھائی عباس آخر کیا وجہ ہے تم میں اپنا سر میری گود میں نہیں رکھ رہے؟ کہا آقا ابھی تو آپ میرے سر کو گود میں رکھ رہے ہیں، تھوڑی دیر کے بعد جب آپ گھوڑے سے گریں گے تو کون ہوگا جو آپ کے سر کو اپنی گود میں رکھے گا؟ ادب ابو الفضل عباس علیہ السلام، وہ عباس کہ جنہوں نے اپنے شانوں کو قربان کر دیا، جنہوں نے اپنی جان کو قربان کر دیا. سید مہدی بحر العلوم کا زمانہ ہے، ایک مرتبہ مولا عباس کے حرم، مولا عباس کی قبر تھوڑی سی خراب ہو گئی. ایک مرتبہ معمار کو بلایا گیا سرداب میں. ایک مرتبہ سید مہدی بحر العلوم معمار کے ساتھ جا رہے ہیں، معمار پہلی مرتبہ ابو الفضل عباس علیہ السلام کی قبر کی زیارت کر رہا ہے. ایک مرتبہ معمار کی نگاہ قبر ابو الفضل عباس علیہ السلام پر پڑی، بس عجیب سا سوال کیا. سیدی مولائی، سید مہدی بحر العلوم سے مخاطب ہو کر کہا آقا اگر اجازت ہو تو ایک سوال کر لوں. سید مہدی بحر العلوم نے کہا سوال کرو، کیا سوال کرنا چاہتے ہو؟ ایک مرتبہ سید مہدی بحر العلوم سے یہ معمار سوال کرتا ہے، سیدی یہ بتائیے ہم نے سنا ہے، اہل ممبر سے سنا ہے کہ جب مولا عباس گھوڑے پر سوار ہوتے تھے، رکابوں میں پیروں کو ڈالتے تھے تو ہاں عباس کے زانو گھوڑے کے کانوں تک پہنچتے تھے. مولا عباس طویل القامت انسان کا نام ہے. ایک مرتبہ سید مہدی فرماتے ہاں ایسا ہی تھا، آخر تمہارا یہاں سوال کرنے کا مورد کیا ہے، کیا مقصد ہے؟ ایک مرتبہ معمار کہتا ہے سیدی اگر میرا مولا طویل القامت انسان کا نام ہے تو پھر آخر کیا وجہ ہے کہ ہائے عباس کی قبر اتنی چھوٹی کیوں ہے؟ بس یہ سننا تھا. سید مہدی نے ایک مرتبہ اپنا سر دیوار پہ مارا، اللہ اللہ. سید معمار گھبرا گیا، آقا کوئی جسارت ہو گئی، کوئی توہین ہو گئی. کہا نہیں، اگر تم کربلا کے میدان میں ہوتے دیکھتے میرا آقا جب گھوڑے سے گرا، ارے کسی نے تلوار سے وار کیا، کسی نے نیزے سے وار کیا، بس اللہ دارو ہائے میرا مولا دایاں بازو قلم ہوا، بایاں بازو قلم ہوا، ہائے اب جو تیر آیا تیر ستم آیا، مشکیزہ سکینہ میں پیوست ہوا، اب عباس کی دنیا میں کوئی آرزو نہیں، کوئی تمنا نہیں. ایک مرتبہ گھوڑے کا رخ بدلا، ایک تیر آیا عباس کی آنکھوں میں پیوست ہوا، عزادارو عباس کے دونوں بازو کٹ چکے ہیں، جھکے دونوں زانو کے درمیان تیر سے تیر نکالنا چاہتے ہیں، ہائے ایک آنی گوڑ عباس کے سر پہ پڑا، ہائے عباس. یہ کہتے ہیں زاکر میری مصیبت کو پڑھو، آئے مولا کون سی مصیبت، میری مصیبت کو پڑھو. جب کوئی بلندی سے گرتا ہے اپنے ہاتھوں کا سہارا، ہائے علی کا عباس جب گھوڑے سے گرا. وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ. بار الہ ان آنسو کو باعث شفاعت قرار فرما. خدا مندہ تو یہ واسطہ دیتے محمد و آل محمد کا. حاضر مجلس مومن منات، منتظمین، کل مومن منات کی تمام جائز حاجات کو پورا فرما. جو مومن و مومنات پریشان حال ہے، روزی رزق کی مشکلات میں گرفتار، بچوں کی تعلیم، بچوں کی شادی، گھریلو مسائل، خدا مندہ تمام مومن و مومنات، حاضرین مجلس، منتظمین جنہوں نے اس مجلس کو منعقد کیا، محفل کے سارے والنٹیئرز، سارے کام کرنے والے جنہوں نے یہ خدمت انجام دی اور انجام دیتے رہیں گے انشاءاللہ، خدا مندہ تمام مومن و مومنات کی تمام مشکلات کو دور فرما. حاضرین مجلس، مومن و مومنات کے مرحومین، منتظمین کے مرحومین، محفل کے تمام والنٹیئرز کے مرحومین، کل مرحوم مومن و مومنات جو اس دنیا سے جا چکے ہیں، خداوندہ بحق محمد و آل محمد تمام مرحوم مومن و مومنات کی مغفرت فرما، جوار معصومین میں جگہ عطا فرما. خداوندہ جو مومن و مومنات بیمار ہیں، حاضر مجلس، مومن و مومنات کے متعلقین، منتظمین، خدمت گزار، تمام مومن و مومنات دنیا بھر میں جہاں جہاں، علی کے چاہنے والے، حسین کے چاہنے والے، خداوندہ جو مومن و مومنات بیمار ہیں جنہوں نے اجتماع سے دعا کے لیے کہا، خداوندہ تمام مومن و مومنات کو صحت عاجلہ اور کاملہ عطا فرما. جو مومن و مومنات حج و زیارات کے مشتاق ہیں، بالخصوص اربعین کی زیارت جو مشکلات
ان ظاہروں کو درپیش ہے، خداوندہ تو یہ واسطہ دیتے ہیں، باب الحوائج حضرت عباس علمدار کی عظمت کا واسطہ، خداوندہ تمام مومن و مومنات کو اپنے گھر و اہل بیت اطہار علیہ السلام کی زیارت نصیب فرما، اپنی آخری حجت امام عصر و زمان کے ظہور میں تعجیل فرما، ہمیں ان کے آوان و انصار میں قرار فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ سورہ فاتحہ کی آج لسٹ نہیں آئی ہے، کل مومن و مومنات کے لیے ایک سورہ فاتحہ کی التماس ہے۔